ट्रंप का मास्टर स्ट्रोक। खबर ये नहीं है कि सदर ट्रंप ने अज़रबैजान और आर्मीनिया के दरमियान अमन मुआहदा करा दिया, बल्कि खबर यह है कि रशिया और यूक्रेन की जंग अगले हफ्ते ख़त्म हो जाएगी। पूरी दुनिया को खदशा था कि ये जंग किसी वर्ल्ड वॉर में बदल जाएगी और पूरी दुनिया एक बार फिर तहस नहस हो जाएगी, लेकिन सदर ट्रंप ने अपना ट्रंप कार्ड इंतहाई शानदार तरीके से खेला। 15 अगस्त को वो रशिया के सदर पुतिन के साथ अलास्का में अहम मुलाकात करेंगे। इस मुलाकात में तमाम तर तफसीलात तय हो चुकी हैं उसकी, और प्रेसिडेंट ट्रंप को यकीन है कि सदर पुतिन उस रोज़ फौरी जंग बंदी का ऐलान कर देंगे। तो मैं समझता हूँ ये प्रेसिडेंट ट्रंप का एक मास्टर स्ट्रोक है। प्रेसिडेंट ट्रंप ने एक ही वार में इंडिया के कई साल की मेहनत पे पानी फेर दिया। इंडिया एक तवील अरसे से न्यू वर्ल्ड ऑर्डर के लिए लॉबिंग कर रहा था, और अक़वाम मुत्तहिदा का सेशन हो, यूरोपियन यूनियन से बातचीत हो, ब्रिक्स का इजलास हो या कभी शंघाई कॉन्फ्रेंस हो, इंडिया पिछले कई साल से हर जगह हर प्लेटफॉर्म पे न्यू ग्लोबल ऑर्डर की ज़रूरत पे जोर दे रहा था। इससे पहले कि इंडिया इस आलमी बंदोबस्त को कोई नुकसान पहुंचाने में कामयाब होता, प्रेसिडेंट ट्रंप ने एक ही झटके में इंडिया की साजिशों को नीस्तो नाबूद करके रख दिया। आर्मीनिया और अज़रबैजान के दरमियान अमन मुआहदा को मामूली पेशरफ्त नहीं है, यह मुआहदा इस खित्ते की जियो पॉलिटिक्स को नए सिरे से रीसेट करेगा। यह मुआहदा खित्ते में जहाँ रशिया का किरदार महदूद कर देगा, वहीं सेंट्रल एशिया में इंडिया के बढ़ते हुए कदम भी रोक देगा। अगरचे अज़रबैजान निकाराबाग का सरहदी इलाका अपने कंट्रोल में ले चुका है, लेकिन अभी तक इसके आर्मीनिया के साथ सरहदी मसाइल ख़त्म नहीं हुए। अज़रबैजान और इसके खुद मुख्तार इलाके जो हैं, उनके दरमियान आर्मीनिया का 32 किलोमीटर का इलाका हाइल है, और 32 किलोमीटर की इस सरहदी पट्टी के लिए किसी भी वक्त दोबारा जंग छिड़ने का खदशा था। तो वाइट हाउस में होने वाले इस अमन मुआहदे ने यह जंग हमेशा हमेशा के लिए टाल दी है, और इस 32 किलोमीटर की सरहदी पट्टी पे अब रेलवे नेटवर्क बनेगा, फाइबर ऑप्टिक और ऑयल एंड गैस पाइपलाइन बिछाई जाएगी। दोनों ममालिक सरहदी तनाज़े पर अब तक 36,000 इंसानों की कुर्बानी दे चुके हैं, लेकिन अब वो जंग की बजाय आपस में तजारत करेंगे। तो प्रेसिडेंट ट्रंप ने दोनों ममालिक को एक टेबल पर बिठा के कारनामा सर अंजाम दिया। इसी दोनों ममालिक बया वक्त ट्रंप को नोबेल पीस प्राइज का हकदार ठहरा रहे हैं। Prime Minister Pashinyan to send a joint appeal to Nobel Committee to award President Trump with the Nobel Peace Prize because in Russia would have ended up being a world war, and I stopped that. That stopped. Now the only question is, when is it going to be settled? And it could be very soon. प्रेसिडेंट ट्रंप इस तारीखी मौके पे भी इंडिया को जलील करना नहीं भूले। उन्होंने आलमी मीडिया के सामने एक मरतबा फिर अपनी बात को दोहराया कि पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान सीज़ फायर उन्होंने ही कराया था। तो अब तक मोदी ने एक मरतबा भी पलट कर प्रेसिडेंट ट्रंप का जवाब नहीं दिया। ब्लूमबर्ग ने अपनी रिपोर्ट में मोदी और इसकी खामोशी की वजह बता दी है। ब्लूमबर्ग ने दावा किया है कि प्रेसिडेंट ट्रंप ने 7 जून को राक्षस मोदी को फ़ोन करके लंच की दावत दी थी, लेकिन राक्षस मोदी ने उस डर से दावत कबूल नहीं की कि कहीं सदर ट्रंप फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से उसकी मुलाकात ना करा दें। वो दिन और आज का दिन प्रेसिडेंट ट्रंप मोदी से इस कदर नाराज़ हैं कि उसे जलील करने का कोई मौका हाथ से नहीं जाने देते। ये 50% टैरिफ या पाबंदियाँ शायद किसी नाराज़गी का इजहार है। मोदी अपनी सियासत बचाने के चक्कर में इंडिया की सालमियत को और इंडिया की इकॉनमी को दाव पे लगा चुका है। अब तो इंडिया की अपोजिशन जमातें भी इस बात का इकरार कर रही हैं कि पाकिस्तान अमेरिका का मोस्ट फेवरेट मुल्क बना हुआ है, जबकि इंडिया को दबाव का सामना है। मैं आपको कांग्रेस के MP चिदम्बरम की अमेरिकन पाबंदियों के बारे में गुफ्तगू सुनवाता हूँ। सुने ज़रा वो किस तरह मोदी की स्वार्थी नाकामी का पर्दा चाक कर रहे हैं। % tariff on India is not merely because we are trading with Russia. The European Union also trades with Russia. America itself trades with Russia. I don't buy this for a minute that this tariff has been imposed on us because we are trading with Russia. I think there is a far more sinister reason for this, and I believe that the Pakistan army, through its commercial corporations, has got a very strong commercial relationship, perhaps to the Trump organization. I've heard a few things, and now it's the fact that the army chief, Field Marshal Munir, is going back to America for the second time. ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि सदर ट्रंप अब इंडियन IT सेक्टर पर भी बिजलियां गिराने वाले हैं। वाइट हाउस में सलाह मशवरा हो रहा है, पेपर वर्क जारी है। इंडिया को अपनी IT इंडस्ट्री पे बड़ा फ़ख्र था। ये $1 बिलियन इंडस्ट्री बहुत जल्द टके टोकरी होने वाली है, और ट्रंप इंतज़ामिया इंडियन IT कंपनीज़ पर न सिर्फ इजाफी ड्यूटीज़ आयद करने की प्लानिंग कर रही है, बल्कि भारी जुर्माने और वीज़ों की बंदिश के बारे में भी सोच रही है। तो इंडियन IT सेक्टर को पता चल गया बहुत जल्द अमेरिकन मार्केट उनके हाथ से निकलने वाली है। और मेरी चुड़ैल मुझे बता रही है कि TCX
انفوسس, ویپرو اور یہ ڈفرینٹ نیٹ ورک جو ہیں وہ انڈین کمپنیوں نے, وہ ان کمپنیوں نے انڈین ملازمین کو چھانٹی کرنے کے بعد نکالنا شروع کر دیا. ذرا سوچیں, جب انڈیا کے ہزاروں سافٹ ویئر انجینئرز ایک ساتھ بے روزگار ہوں گے تو مودی سرکار ان کے روزگار کا بندوبست کیسے کرے گی؟ پہلے ہی امریکن ٹیرف نے انڈیا کی ایکسپورٹ برباد کر کے رکھ دی. اب آئی ٹی سیکٹر بھی پابندیوں کی زد میں آ گیا تو مودی اور مودی کا انڈیا دونوں برباد ہوں گے. یہی وہ مصیبت ہے جس کو ٹالنے کے لیے مودی کبھی صدر پیوٹن کو فون کرتا ہے تو کبھی صدر شی جی پنگ کے سامنے گڑ گڑاتا ہے. روس نے تو اجیت دیول کو بغیر کچھ لیے دیے رخصت کر دیا. پریزیڈنٹ پیوٹن نے انڈیا کے دورے کی دعوت بھی ٹھکرا دی اور مودی اب 31 اگست کو کشکول لے کے بیجنگ جا رہا ہے. تو میں آپ کو بتا دوں کہ مودی صدر شی جی پنگ کو کیا آفر کرنے والا ہے. یہ راکشس چائنا کے ساتھ 3 ٹریڈ کوریڈورز بنانے کی بات کرے گا. صدر شی جی پنگ کو ہماچل پردیش, سکم اور اتر اکھنڈ میں 3 کراسنگ پوائنٹ کھولنے کی آفر کی جائے گی. اور تاریخ گواہ ہے کہ چین کبھی انڈیا کے جھانسے میں تو نہیں آیا. چائنا کو پتہ ہے مغربی بلاک آج کل انڈیا سے ناراض ہے, اور جس دن یہ ناراضگی ختم ہوئی اسی دن انڈیا نے اسے ٹاٹا بائے بائے کر کے دوبارہ مغربی بلاک میں چھلانگ مار دینی ہے. پوری دنیا اس وقت انڈیا پر جس بد اعتمادی کا اظہار کر رہی ہے, اس کی ایک ٹھوس وجہ آپ دیکھ لیں کہ امریکہ سمیت پورے مغربی ممالک اور بلاک جو ہے وہ انڈیا کو جی بھر کے ذلیل کر رہے ہیں. لیکن اس کے باوجود انڈیا نے کوڈ کی رکنیت نہیں چھوڑی ہے. انڈیا نے اس پلیٹ فارم کو ہمیشہ بھونکنے کے لیے استعمال کیا, کبھی کسی کو کاٹنے کی جرت نہیں کر سکا. انڈیا شنگھائی تعاون تنظیم کا بھی رکن ہے. اس تنظیم کا ممبر ہونے کے ناطے انڈیا نے کبھی کوئی پریکٹیکل کردار نہیں ادا کیا. رہ گئی برکس تو وہاں کوئی ملک اس پر اعتبار ہی نہیں کرتا. رشیا, چائنا, برازیل, ارجنٹینا سب اس کو جاسوس سمجھتے ہیں. اب آپ دیکھیں کہ برکس کے حالیہ اجلاس میں انڈیا نے ڈالر کے متبادل کرنسی کے لانچ کرنے کی تجویز دی تھی, لیکن جب پریزیڈنٹ ٹرمپ نے اس کا رد عمل دیا تو انڈیا صاف مکر گیا کہ اس نے تو وہاں ایسی کوئی بات ہی نہیں کی. ابھی کل رائٹرز نے خبر دی ہے کہ انڈیا نے امریکہ کے ساتھ اسلحہ اور مسافر طیاروں کی خریداری کا سودا معطل کر دیا. تو انڈین وزارت خارجہ نے فوراً اس خبر کی تردید کر دی کہ ہماری اتنی اوقات کا, ہم نے تو کوئی سودا کوئی ڈیل معطل نہیں کی. تو میں نے پرسوں ایک دعویٰ کیا تھا کہ انڈیا چپ کے امریکہ کی منتیں کر رہا ہے. میں نے یہ بھی کہا تھا کہ انڈیا نے امریکہ کے خفیہ ٹریڈ ڈیل بھی آفر کی ہے, اور آج امریکن وزیر خزانہ نے میری اس خبر کی تصدیق کر دی ہے. انہوں نے بتا دیا ہے کہ بھارت سمیت کئی ممالک ہمارے ساتھ ٹریڈ ڈیل کے لیے مرے جا رہے ہیں. سنیں ذرا کس طرح انڈیا کی منافقت کا پردہ چاک کر رہے ہیں. We have substantial deals with about 2/3 of them, and with India, President Trump has added a third facet to tariffs. Alexander Hamilton, who was the original tariff man, used tariffs for 2 reasons. One, to fund the government. 2, to protect U.S. industry. And now President Trump is using tariffs as an instrument of foreign policy, and he is putting secondary tariffs on India for buying Russian oil. تو مجھے امید ہے کہ انڈیا کو اس سال یوم آزادی کا بڑا خوبصورت تحفہ ملے گا. 15 اگست کو انڈیا کا یوم آزادی ہے, اور اسی روز امریکہ میں خالصتان ریفرینڈم ہوگا. پوری دنیا میں مقیم سکھ برادری خالصتان کی آزادی کے حق میں اپنی رائے کا اظہار کرے گی, اور اس روز عالمی برادری خالصتان کی آزادی کے لیے اپنی آواز بلند کرے گا. سکھ فار جسٹس تنظیم کی تیاری بڑے زور و شور سے جاری ہے. آپ اپنی اسکرین پہ مناظر دیکھیں. کل خالصتان تحریک کے ہیکرز نے انڈیا کے ایک نیوز چینل کی نشریات کو ہیک کر کے وہاں پہ بھی خالصتان زندہ باد کے نعرے بلند کر دیے. تو خالصتان تحریک کو دبانے کے لیے انڈیا بڑی تیزی کے ساتھ مشرقی پنجاب میں ڈیموگرافی کو یا ڈیموگرافکس کو چینج کرنے کی کوشش کر رہا ہے. ترقی کے نام پہ پنجاب کے کسانوں سے زور زبردستی ان کی زمینیں ہتھیائی جا رہی ہیں, انہیں پنجاب چھوڑنے پہ مجبور کیا جا رہا ہے. بی جے پی اور عام آدمی پارٹی جو ہے اس کے کہنے پہ ایک دوسرے کے مخالف ہیں, لیکن یہ دونوں سیاسی حریف پنجاب کے کسانوں کے لیے متحد ہو چکے ہیں. پنجاب کی ڈیموگرافکس تبدیل کرنے کے خلاف انڈیا میں احتجاج شروع ہو چکا ہے. غیر جانبدار صحافی جو ہیں مودی سرکار کو وارننگ دے رہے ہیں کہ پنجاب کے کسانوں سے زمینیں ہتھیانے کا سلسلہ بند نہ ہوا تو انڈیا بھوکا مر جائے گا. کہ پنجاب بھارت کو بھوکوں مرنے سے بچا رہا ہے, بھوکوں مرنے سے. اب ہوا کیا کہ نربھرتا کس کے اوپر ہے, ایک پنجاب میں اور ایک ہریانہ میں. تو 10 ملین ٹن تو آ گیا صاحب آپ کے پنجاب سے, اب تک 20 میں تھا, اور 6 ملین ٹن ہریانہ سے آیا ہے, اور پنجاب اس میں سب سے زیادہ قریب 12 ملین ٹن کے آس پاس. تو پنجاب نہ ہو تو بھارت بھوکا مر جائے. میں آپ کو بتاؤں, میں نے کل آپ کو بتایا تھا کہ اسرائیل نے غزہ پہ قبضے کا پلان فائنل کر لیا, لیکن آج سے نئی سازش جو ہے اس کے خلاف عالمی رد عمل آنا شروع ہو گیا. جرمنی نے اسرائیل کو اسلحے کی ترسیل بند کر دی ہے, جبکہ برطانوی وزیر اعظم کیس سٹارمر نے نیتن یاہو کے اس منصوبے کو جوتے کی نوک پہ رکھتے ہوئے مسترد کر دیا. مجھے یقین ہے اگلے مہینے
اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں متحد ہو کر اسرائیلی مظالم کا راستہ ہمیشہ کے لیے یہ دنیا روک لے گی. آمین ثم آمین. اپنا خیال رکھیں. Until the next time, اللہ حافظ.